वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। सीरत नबी में का जिक्र था। अबू सुफियान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में पहुंचा। अबू सुफियान ने इस्लाम कबूल कर लिया। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अबू सुफियान के घर होगा इसे और जो अपने दरवाजे बंद कर लेगा इसे और जो हरम शरीफ में चला जाएगा इसे अमान देने का ऐलान किया। अब आगे इस्लामी लश्कर तवा में इधर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मरा उस जहरान से रवाना होकर जी तवा पहुँचे। इस दौरान अल्लाह के बख्शे हुए एजाज से फतह पर फरते तवाज़ा से आपने अपना सर झुका रखा था, यहाँ तक कि दाढ़ी के बाल कुजावे की लकड़ी से जा लग रहे थे। जी तवा में आपने लश्कर के तरतीब व तकसीम फरमाई। खालिद बिन वलीद को दाहिने पहलू पर रखा। इसमें असलम, सुलैम, गफ़ार, मुजीना, जुहीना और कुछ दूसरे कबाइल अरब थे। और खालिद बिन वलीद को हुक्म दिया कि वो मक्का में ज़ेरी हिस्से से दाखिल हों और अगर कुरैश में से कोई आड़े आए तो उसे काट कर रख दें, यहाँ तक कि सफ़ा पर आपसे आ मिलें। हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम बाएं पहलू पर थे। इनके साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरेरा था। आपने इन्हें हुक्म दिया कि मक्के में बालाई हिस्से यानी कदा से दाखिल हों और हुजूम में आपका झंडा गाड़ कर आपकी आमद तक वहीं ठहरे रहें। हज़रत अबू उबैदा प्यादे पर मुकर्रर थे। आपने इन्हें हुक्म दिया कि वो बतन वादी का रास्ता पकड़ें, यहाँ तक कि मक्के में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे उतरें। मक्का में इस्लामी लश्कर का दाखिला। इन हिदायत के बाद तमाम दस्ते अपने अपने मुकर्ररा रास्तों से चल पड़े। हज़रत खालिद और इनके रफ़्क़ा की राह में जो मुशरिक भी आया इसे सुला दिया गया। अलबत्ता इनके रफ़्क़ा में से भी कर्ज़ बिन जाबिर फहरी और खुनैस बिन खालिद बिन रबिया ने जाम शहादत नोश किया। वजह ये हुई कि ये दोनों लश्कर से बिछड़कर एक दूसरे रास्ते पर चल पड़े और इसी दौरान इन्हें कत्ल कर दिया गया। खंदमा पहुंचकर हज़रत खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु और इनके रफ़्क़ा की मुठभेड़ कुरैश के ओबाशों से हुई। मामूली सी झड़प में 12 मुशरिक मारे गए और इसके बाद मुशरिकीन में भगदड़ मच गई। हमास बिन कैस जो मुसलमानों से जंग के लिए हथियार ठीक ठाक करता रहता था, भाग कर अपने घर में जा घुसा और अपनी बीवी से बोला, दरवाज़ा बंद कर लो। इसने कहा, वो कहाँ गया जो तुम कहा करते थे? कहने लगा, उसने शेर पढ़े जिसका मतलब था, अगर तुमने जंग खंदमा का हाल देखा होता जबकि सफ़वान और करमा भाग खड़े हुए और सूती हुई तलवारों से हमारा इस्तकबाल किया गया, जो कलाइयाँ और खोपड़ियाँ इस तरह काटती जा रही थीं कि पीछे सिवाय इनके शोर गुगा के कुछ सुनाई नहीं पड़ता था, तो तुम मलामत की अदना बात न कहती। इसके बाद हज़रत खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु मक्के के गली कूचों को रोनते हुए कोई सफ़ा पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जा मिले। इधर हज़रत ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु ने आगे बढ़कर हुजूम में मस्जिद फतह के पास रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का झंडा गाड़ा और आपके लिए क़ुबा नस्ब किया। फिर मुसलसल वहीं ठहरे रहे यहाँ तक कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले आए। मस्जिद हराम में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दाखिला और बुतों से तत्हीर। इसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठे और आगे पीछे और गर्दो पेश मौजूद अंसार और महाजरीन के जुलूम में मस्जिद हराम के अंदर तशरीफ़ लाए। आगे बढ़कर हजरे अस्वद को चूमा और इसके बाद बैतुल्लाह का तवाफ किया। इस वक्त आपके हाथ में एक कमान थी और बैतुल्लाह के गिर्द और इसकी छत पर 360 बुत थे। आप इसी कमान से इन बुतों को ठोकर मारते जाते थे और कहते जाते थे, हक आ गया और बातिल चला गया। बातिल जाने वाली चीज़ है, हक आ गया और बातिल की चलत फिरत ख़त्म हो गई और आपकी ठोकर से बुत चेहरों के बल गिरते जा रहे थे। आपने तवाफ अपनी ऊँटनी पर बैठकर फरमाया था और हालत एहराम में न होने की वजह से सिर्फ तवाफ ही पर इक्तफा किया। तकमीले तवाफ के बाद हज़रत उस्मान बिन तलहा को बुलाकर इनसे काबे की कुंजी ली। फिर आपके हुक्म से खाना काबा खोला गया। अंदर दाखिल हुए तो तस्वीरें नजर आईं जिनमें हज़रत इब्राहीम, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की तस्वीरें भी थीं और इनके हाथ में फालगिरी के तीर थे। आपने ये मंजर देख कर फरमाया, अल्लाह इन मुशरिकीन को हिलाक करे। खुदा की कसम, इन दोनों पैगम्बरों ने कभी भी फाल के तीर इस्तेमाल नहीं किए।
آپ نے خانہ کعبے کے اندر لکڑی کی بنی ہوئی ایک کبوتری بھی دیکھی، اسے اپنے دست مبارک سے توڑ دیا اور تصویریں آپ کے حکم سے مٹا دی گئیں۔ خانہ کعبہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نماز اور قریش سے خطاب۔ اس کے بعد آپ نے اندر سے دروازہ بند کر لیا۔ حضرت اسامہ رضی اللہ عنہ اور بلال رضی اللہ عنہ بھی اندر ہی تھے۔ پھر دروازے کے مقابل کی دیوار کا رخ کیا۔ جب دیوار صرف 3 ہاتھ کے فاصلے پر رہ گئی تو وہیں ٹھہر گئے، اور کعبے اور کھمبے آپ کے بائیں جانب تھے، ایک کھمبا داہنے جانب اور 3 کھمبے پیچھے۔ ان دنوں خانہ کعبے میں 6 کھمبے تھے۔ پھر وہیں آپ نے نماز پڑھی۔ اس کے بعد بیت اللہ کے اندرونی حصے کا چکر لگایا، تمام گوشوں میں تکبیر و توحید کے کلمات کہے، پھر دروازہ کھول دیا۔ قریش سامنے مسجد حرام میں صفیں لگائے کھچا کھچ بھرے تھے۔ انہیں انتظار تھا کہ آپ کیا کرتے ہیں۔ آپ نے دروازے کے دونوں بازو پکڑ لیے۔ قریش نیچے تھے۔ انہیں یوں مخاطب فرمایا: اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ تنہا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں۔ اس نے اپنا وعدہ سچ کر دکھایا، اپنے بندے کی مدد کی اور تنہا سارے جتھوں کو شکست دی۔ سنو، بیت اللہ کی کلید برداری اور حاجیوں کو پانی پلانے کے علاوہ سارا اعزاز یا کمال یا خون میرے ان دنوں قدموں کے نیچے ہے۔ ان دونوں میرے قدموں کے نیچے ہے۔ یاد رکھو، قتل خطا شبہ عمد میں جو کوڑے اور ڈنڈے سے ہو، یاد رکھو قتل خطا شبہ عمد میں جو کوڑے اور ڈنڈے سے ہو مغلظ دیت ہے، یعنی 100 اونٹ جن میں سے 40 اونٹنیوں کے شکم میں ان کے بچے ہوں۔ اے قریش کے لوگوں، اللہ نے تم سے جاہلیت کی نخوت اور باپ دادا پر فخر کا خاتمہ کر دیا۔ سارے لوگ آدم سے ہیں اور آدم مٹی سے۔ جس کے بعد یہ آیت تلاوت فرمائی، جس کا مطلب ہے: اے لوگوں، ہم نے تمہیں ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا اور تمہیں قوموں اور قبیلوں میں تقسیم کیا تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچان سکو۔ تم میں اللہ کے نزدیک سب سے باعزت وہی ہے جو سب سے زیادہ متقی ہو۔ بے شک اللہ جاننے والا اور خبر رکھنے والا ہے۔ آج کوئی سرزنش نہیں۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا: قریش کے لوگوں، تمہارا کیا خیال ہے؟ میں تمہارے ساتھ کیسا سلوک کرنے والا ہوں؟ انہوں نے کہا: اچھا، آپ کریم بھائی ہیں اور کریم بھائی کے صاحبزادے ہیں۔ آپ نے فرمایا: تو میں تم سے وہی بات کہہ رہا ہوں جو حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں سے کہی تھی کہ لا شریک علیکم اليوم، آج تم پر کوئی سرزنش نہیں، جاؤ تم سب آزاد ہو۔ کعبے کی کنجی، حق بحقدار رسید۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد حرام میں بیٹھ گئے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے، جن کے ہاتھ میں کعبے کی کنجی تھی، حاضر خدمت ہو کر عرض کیا: حضور، ہمارے لیے حجاج کو پانی پلانے کے اعزاز کے ساتھ خانہ کعبے کی کلید برداری کا اعزاز بھی جمع فرما دیجیے۔ اللہ آپ پر رحمت نازل کرے۔ ایک اور روایت کے بمو جب یہ گزارش حضرت عباس رضی اللہ عنہ نے کی تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: عثمان بن طلحہ کہاں ہیں؟ انہیں بلایا گیا۔ آپ نے فرمایا: عثمان، یہ لو اپنی کنجی۔ آج کا دن نیکی اور وفاداری کا دن ہے۔ طبقات ابن سعد کی روایت ہے کہ آپ نے کنجی دیتے ہوئے فرمایا: اسے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے لو، تم لوگوں سے اسے وہی چھینے گا جو ظالم ہوگا۔ اے عثمان، اللہ نے تم لوگوں کو اپنے گھر کا امین بنایا ہے، لہٰذا اس بیت اللہ سے تمہیں جو کچھ ملے اس سے معروف کے ساتھ کھانا۔ کعبے کی چھت پر اذان بلالی۔ اب نماز کا وقت ہو چکا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو حکم دیا کہ کعبے پر چڑھ کر اذان کہیں۔ اس وقت ابو سفیان بن حرب، عتاب بن اسید اور حارث بن حشام کعبے کے صحن میں بیٹھے تھے۔ عتاب نے کہا: اللہ نے اسید کو یہ شرف بخشا کہ انہوں نے یہ اذان نہ سنی، ورنہ انہیں ایک ناگوار چیز سننی پڑتی۔ اس پر حارث نے کہا: سنو، واللہ اگر مجھے معلوم ہو جائے کہ وہ برحق ہیں تو میں ان کا پیروکار بن جاؤں گا۔ اس پر ابو سفیان نے کہا: دیکھو، واللہ میں کچھ نہیں کہوں گا، کیونکہ اگر میں بولوں گا تو یہ کنکریاں بھی میرے متعلق خبر دے دیں گی۔ اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے پاس تشریف لے گئے اور فرمایا: ابھی تم لوگوں نے جو باتیں کی ہیں وہ مجھے معلوم ہو چکی ہیں۔ پھر آپ نے ان کی گفتگو دہرا دی، جس پر حارث اور عتاب بول اٹھے: ہم شہادت دیتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں۔ خدا کی قسم، کوئی شخص ہمارے ساتھ تھا ہی نہیں کہ ہماری اس گفتگو سے آگاہ ہوتا اور ہم کہتے کہ اس نے آپ کو خبر دی ہوگی۔ فتح یا شکرانے کی نماز۔
اسی روز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہانی بنت ابی طالب کے گھر تشریف لے گئے۔ اسی روز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہانی بنت ابی طالب کے گھر تشریف لے گئے، وہاں غسل فرمایا اور ان کے گھر میں ہی 8 رکعت نماز پڑھی۔ یہ چاشت کا وقت تھا، اس لیے کسی نے اس کو چاشت کی نماز سمجھا اور کسی نے فتح کی نماز۔ ہانی نے اپنے 2 دیوروں کو پناہ دے رکھی تھی۔ آپ نے فرمایا، اے ہانی، جسے تم نے پناہ دی اسے ہم نے بھی پناہ دی۔ اس ارشاد کی وجہ یہ تھی کہ ہانی کے بھائی حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ ان دونوں کو قتل کرنا چاہتے تھے، اس لیے ہانی نے ان دونوں کو چھپا کر گھر کا دروازہ بند کر رکھا تھا۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے تو ان کے بارے میں سوال کیا اور مذکورہ جواب سے بہرہ ہوئیں۔ بس اتنا ہی، انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔